अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। शमशी नेटवर्क को आप अगर पहली मर्तबा देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी के बटन को ऑन कर दे ताकि हर आने वाले नई वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आइए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज का हमारा सबक है मिट्टी का तेल। मिट्टी के तेल के बारे में, मिट्टी के तेल की अफादियत, उसकी अहमियत के बारे में आज हम पढ़ेंगे और ये जानेंगे कि वो मिट्टी का तेल जिसे लोग पैरों तले रौंदते हैं, जिसकी कोई अहमियत नहीं देते, कोई वक़ार और उसकी कोई वक़ात नहीं होती है, लेकिन वही मिट्टी के तेल, उसकी अहमियत कितनी, उसकी अफादियत कितनी है। वही मिट्टी का तेल कितने लोगों को ज़मीन से उठाकर आसमान तक पहुँचा दिया, गरीब को मालदार बना दिया। आज हम उस मिट्टी के तेल की अहमियत और अफादियत को पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। आज का हमारा सबक है मिट्टी का तेल। मिट्टी का तेल ख्वाजा हसन निज़ामी का मशहूर मज़मून है। या मिट्टी का तेल जो कहकशा उर्दू में जो स्कूल में पढ़ाए जाते हैं, मिट्टी का तेल ये ख्वाजा हसन निज़ामी का मशहूर मज़मून है, जिसमें मिट्टी के तेल को मौजू बनाया गया। यानी कि इस मज़मून में मिट्टी के तेल को मौजू बनाया गया और मिट्टी के तेल के बारे में ही बहस की गई है। मिट्टी के तेल को भले ही हकीर और बेवक़ात समझा जाए, लेकिन इसी के दम से आदमी रोशनी पाता है। मिट्टी के तेल की खूबी और इफ़ादियत इस कदर है कि चमेली और मोतिया के तेल की खुशबू भी इसका मुकाबला नहीं कर सकती। ख्वाजा हसन निज़ामी ने मिट्टी के तेल की अहमियत साबित करने के लिए कई एक वाक़यात आपने बयान किए हैं, जिसमें ये बताना चाहते हैं कि भले ही आज बिजली आ गई है, लेकिन दुनिया के ज़्यादातर लोग इसी तेल के सहारे अपनी रातों में उजाले भरते हैं, अपने काम करते हैं। मज़मून के आखिर में मुकालमाती अंदाज में मिट्टी के तेल को मुखातब करके कहते हैं कि हमको तेरी सारी अदाएँ भाती हैं। वो ये कि इंसान बरसों टक्करें मारता है, पहाड़ों दरियाओं में भटकता है, फिर भी तुम्हारी तरह रोशनी पैदा नहीं कर सकता। यानी कि मिट्टी के तेल की अहमियत को ख्वाजा हसन निज़ामी ने अच्छे तरीक़े से उन्होंने अपने मज़मून में पेश किया है और कई एक वाक़यात मिट्टी के तेल के बारे में उन्होंने इस मज़मून में शामिल किया है। और जिसके शामिल करने के बाद उन्होंने बताया कि ये मिट्टी के तेल की अहमियत क्या है, इसकी अफादियत क्या है और मिट्टी के तेल ने कितने को कौन से मकाम हासिल करा दिया, कितने को किस मकाम पर पहुँचा दिया। ये सारी बातें इन्होंने इस मज़मून में शामिल किया है, जिसे आपने अपनी किताब में रीडिंग कर ली है। आज हम इस मिट्टी के तेल के बाद जो सवालात होते हैं, जो उसके जवाबात होंगे, उस सवालात उस जवाबात की जानिब हम चलेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन सवालात के जवाब क्या है और ये बातें हमारे किताब में निसाब में दाखिल हैं। आखिर इन बातों की ज़रूरत है कि नहीं हमें याद करने की, या यूं ही इन बातों को छोड़ देना चाहिए। मिट्टी के तेल की अहमियत के बारे में आपने पढ़ लिया। अब आइए हम इसके सवालों, इसके जवाब की जानिब चलते हैं। ऑब्जेक्टिव जिसे कहते हैं, ऑब्जेक्टिव में यह है कि आग, हवा, पानी और ख़ाक में सबसे कमतर किसको समझा था। यानी ये अनासुर अरबा है, आग है, हवा है, पानी है और मिट्टी है। इन चारों में से सबसे कमतर, सबसे हकीर किसको समझा जाता है? तो जवाब आग है। यानी कि आग को सबसे हकीर और सबसे कमतर समझा जाता है। तीसरा यह है कि चमेली और मोतिया के तेल से भी अहम मिट्टी का तेल कैसे है? क्यों? इसलिए कि चमेली और मोतिया के तेल ये खुशबूदार तेल है, जिसे इंसान अपने सरों पर लगाता है, अपने बालों में लगाता है, सरों पर चढ़ाए फिरता है। लेकिन मिट्टी का तेल एक बदबूदार तेल है, फिर भी ये अहम क्यों है? तो इसकी अहमियत और इफ़ादियत की वजह से ये सबसे अहम तेल शुमार किया जाता है। इसकी वक़ात बहुत ज़्यादा है। ये जवाब हम देंगे। फिर उसके बाद है मिट्टी का तेल देखकर लोग क्यों नाक भौं चढ़ाते हैं? इसका जवाब ये होगा कि इसके बदबू की वजह से लोग नाक भौं चढ़ाते हुए नज़र आते हैं। फिर सवाल है कि मिट्टी का तेल तमाम तेलों से क्यों बढ़ चढ़ कर है? वो इसलिए बढ़ चढ़ कर है, यही वो तेल है जिसकी रोशनी में सारे काम किए जाते हैं, चाहे चोर हो या इबादत गुजार हो या शराबखोर हो, सारे के सारे इसी की रोशनी में सारे काम को अंजाम देते हैं। लिहाजा तमाम तेलों से बढ़ चढ़ कर इसका मकाम व मर्तबा है। उसके बाद है कि मिट्टी का तेल बिल्कुल बेगरज और बेताल्लुक़ है। कैसे?
اس کا جواب ہم یہ دیں گے کہ مٹی کے تیل کی روشنی میں چور چوری بھی کرتا ہے، شراب نوشی بھی کرتا ہے، لیکن مٹی کے تیل کے اندر وہ طاقت و قوت ہے، پھر بھی مٹی کے تیل کسی کو کچھ نہیں کرتی، یعنی کہ چوروں کو پکڑوانے میں مدد نہیں کرتی، شراب خوروں کو شراب پینے سے بھی منع نہیں کرتی ہے۔ جو بھی کام کیے جائیں یہ بے حس ہو کر کے تمام چیزوں کو دیکھتی رہتی ہے یہ مٹی کا تیل، لیکن کسی کو دخل اندازی نہیں دیتی ہے، لہٰذا اسی وجہ سے اسے بالکل بے غرض اور بے تعلق قرار دیا جاتا ہے۔ اب باری آتی ہے مختصر سوالات کی۔ مختصر سوالات میں یہ ہے کہ مٹی کے بے چارگی اور ذلت پر کیوں ترس آتا ہے؟ مٹی کے بے چارگی اور ذلت پر کیوں ترس آتا ہے؟ مٹی کے بے چارگی اور ذلت پر اس لیے ترس آتی ہے کہ پانی کے زور پر بہہ جاتی ہے، ہوا کے جھونکے سے اڑ جاتی ہے، آگ کی تمازت سے جل جاتی ہے، لیکن اف تک نہ کرتی ہے، لہٰذا ان تمام باتوں کو دیکھ کر کے مٹی کے ذلت اور اس کے بے چارگی پر ہمیں ترس آتی ہے۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ مٹی کے تہ میں کون کون سے خزانے قدرت نے چھپا رکھے تھے؟ اس کا جواب یہ دیں گے کہ مٹی کے تہ میں رب تبارک و تعالیٰ نے نایاب خزانے چھپا رکھا ہے۔ نایاب خزانوں میں سے ایک خزانہ مٹی کا تیل ہے، جس کی بدولت انسان زمین سے آسمان تک پہنچ جاتا ہے، یعنی غریبی سے مالدار ہو جاتا ہے، مٹی کے تیل کو استعمال کر کے اپنے سارے کام کاج کو کرتا ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے مٹی کے تہ میں اپنے نایاب خزانے کو چھپا رکھا ہے۔ تیسرا ہمارا سوال یہ ہے کہ مٹی کا تیل انسان کا شریک غم کیسے ہے؟ انسان کا جو شریک غم ہے مٹی کا تیل، یہ کیسے ہے؟ تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ غم کی رات میں، جدائی کی رات میں جب منیس و غمخوار پاس نہ ہو تو یہی مٹی کا تیل جل جل کر کے اپنا وجود فنا کر دیتا ہے، اور اپنا وجود مٹانے کے بعد انسان کا شریک غم اور اس کے تسلی کا وہ باعث بن جاتا ہے۔ چوتھا سوال ہے کہ راک فیلر کون تھا اور وہ دولت مند کیسے بنا؟ اس کا جواب یہ دیں گے کہ راک فیلر ایک معمولی انسان تھا اور اسی مٹی کے تیل کے بدولت وہ مالدار بنا۔ اب طویل سوالات ہے۔ طویل سوالات میں ہمارا پہلا سوال ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مٹی کے تیل میں کیا کیا خوبیاں رکھی ہیں؟ سیاق و سباق کے حوالے سے بتائیے۔ سیاق و سباق مطلب یعنی کہ جو آپ نے مٹی کے تیل کے بارے میں پڑھا، اس کے پچھلے حصے اور اس کے اگلے حصے تمام چیپٹر کو پڑھ کر کے آپ اس کے خلاصے کو پیش کیجئے۔ یہ سیاق و سباق کے حوالے سے ہمیں سوال کیا جا رہا ہے اور جواب طلب کیا جا رہا ہے۔ اس کا جواب یہ دیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی کے تیل میں بہت ساری خوبیاں رکھی ہے۔ یہی وہ مٹی کا تیل ہے، جب آگ قریب آئے تو یہی مٹی کا تیل مشتعل ہو جاتا ہے، اور مشتعل ہو کر کے ایک شعلہ زار بن کر کے مقبول ہو جاتا ہے۔ اس کے اندر وہ صلاحیت ہے کہ اگر چاہے تو آنے واحد میں انسانوں کو ٹھکانے لگا دے۔ مٹی کے تیل کی روشنی میں انسان چاہے نمازی وہ نماز پڑھتا ہے، پجاری پوجا کرتا ہے، شرابی شراب نوشی کرتا ہے، چور چوری کرتا ہے، لیکن پھر بھی مٹی کے تیل کے اندر وہ طاقت وہ قوت ہے کہ مٹی کے تیل چاہے تو شعلہ زار بن کر کے اسے ٹھکانے لگا دے۔ مٹی کا تیل وہ اپنے غلط طاقت کا استعمال نہیں کرتا ہے، بلکہ صحیح طاقت کا استعمال کر کے اور تمام تر انسانوں کی مدد کرتا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ مٹی کے تیل میں رب تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری طاقتیں رکھی ہیں، یہ اس سوال کا جواب ہوگا۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ بجلی کی روشنی آنے کے بعد بھی مٹی کے تیل کی اہمیت کس طرح باقی ہے؟ بجلی کی روشنی آ گئی پھر بھی مٹی کے تیل کی اہمیت اب کیوں باقی ہے اور کس طرح باقی ہے؟ اس کا جواب ہم یہ دیں گے کہ بھلے سے بجلی اور گیس کی روشنی آ چکی ہے، لیکن ابھی بھی اس سے بہت زیادہ فائدہ درمیانی طبقے کے لوگ اور ادنا طبقے کے لوگ اس سے فائدہ حاصل کرتے ہیں۔ ان کے گھر میں جو دیے جلتے ہیں، ان کے گھر میں جو روشنی ہوتی ہے، انہی مٹی کے تیل کی بدولت ہوتی ہے۔ وہ حضرات انہی مٹی کے تیل کو استعمال کر کے اپنے سارے کام کاج کو کرتے ہیں۔ اسی مٹی کے تیل کی بدولت موٹر کار جو سڑکوں پر دوڑتے ہوئے نظر آتے ہیں، انہی مٹی کے تیل کی بدولت وہ تمام گاڑیاں دوڑتی ہیں۔ لہٰذا ابھی بھی مٹی کے تیل کی اہمیت بہت زیادہ باقی ہے، اور بہت سارے لوگ بلکہ اکثر و بیشتر لوگ مٹی کے تیل کو اپنے استعمال میں لاتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کی وجہ سے مٹی کے تیل کی اہمیت اب بھی باقی ہے۔ اس کے بعد ہمارا سوال تیسرا یہ ہے، دنیا کے 4 عناصر میں مٹی کا مرتبہ کس طور پر بلند و بالا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 4 عناصر رکھے ہیں، آگ، پانی، ہوا اور مٹی۔ ان چاروں میں سے مٹی کا مرتبہ کیوں بلند و بالا ہے؟ اس کا جواب یہ دیں گے کہ ہر چیز کا خمیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی سے بنایا، اور تمام مخلوق میں سے سب سے اہم اور اشرف مخلوق، اشرف المخلوقات جسے کہا جاتا ہے انسان، تو انسان کا وجود بھی اسی مٹی سے ہوا ہے، اور پھر انسان جب
جب دنیا سے روپوش ہوتا ہے تو اسی مٹی کے تہ میں اسے دفن کیا جاتا ہے، اور اسی مٹی کے تہ میں رب قدرت کے وہ نایاب خزانے دبے ہیں جن کو استعمال میں لا کر کے انسان اپنے آپ کو آدمی کہلاتا ہے، انسان دولت کماتا ہے، انسان اپنے فکر کو سنوارتا ہے، اپنے حسن کے جلوے کو بکھیرتا ہے۔ ان تمام چیزوں کی بدولت تمام عناصر اربعہ میں سب سے اہم اور سب سے بلند مرتبہ مٹی کو حاصل ہے۔ اس سوال کا جواب اس طریقے سے ہم دیں گے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مٹی کے تیل کی روشنی میں پیر و جوان، پارسا، بدعنوان لوگ کون کون سے کام انجام دیتے ہیں؟ اس مٹی کے تیل کی روشنی میں کون کون سے کام کو انجام دیا جاتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ دیں گے کہ پیر و جوان اس کی روشنی میں اپنے سہارے کو طلب کرتے ہیں، اور نمازی نماز پڑھتے ہیں، پجاری پوجا کرتے ہیں، اور جلسے جلوس بھی اسی کی روشنی میں ہوا کرتے ہیں، یہاں تک کہ چور چوری بھی اسی کی روشنی میں کرتا ہے، شراب نوشی شراب پینے والا انسان بھی اسی کی روشنی میں کرتا ہے، ڈاکہ کرنے والا انسان بھی ڈاکہ زنی اسی کی روشنی میں کرتا ہے، اور پولیس جو چوروں کو گرفتار کرتا ہے اسی کی روشنی میں کرتا ہے۔ مٹی کے تیل کی روشنی میں یہ سارے کام انجام دیے جاتے ہیں اور ان سارے کام کو کیا جاتا ہے۔ اس سوال کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ مضمون نگار مٹی کے تیل کے کن کن اوصاف کا قائل ہے؟ تو اس کا جواب یہ دیں گے کہ مضمون نگار نے مٹی کے تیل کے ساری اداؤں کو مانا ہے اور ساری اداؤں کے وہ قائل ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کو تمہاری ساری ادائیں بھاتی ہیں، وہ یہ کہ انسان برسوں ٹکرے مارتا ہے، پہاڑوں دریاؤں میں بھٹکتا ہے، پھر بھی تمہاری طرح روشنی پیدا نہیں کر سکتا۔ اور مٹی کے تیل کے اس ادا کے وہ اور زیادہ قائل ہے، وہ یہ کہتے ہیں تجھ میں اللہ تعالیٰ نے یہ طاقتیں رکھی ہے کہ تو اپنے آتشی تماچے سے خدا کے نافرمان بندے کو خبردار کر دے، لیکن یہ دونوں طاقتیں تمہارے پاس ہے، لیکن پھر بھی تو اچھی طاقتوں کو استعمال میں لاتا ہے، غلط طاقتوں کو استعمال میں نہ لاتا ہے۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر انسان آگ سے سبق حاصل کرنا شروع کر دے تو پوری دنیا میں امن قائم ہو جائے کہ انسان اچھی طاقتوں کو استعمال میں لائے، لیکن انسان اس کے برخلاف کرتا ہے، اچھی طاقتوں کو استعمال میں نہیں لاتا ہے، غلط طاقتوں کو استعمال میں لاتا ہے۔ تو مضمون نگار کو یہ ساری خوبیاں مٹی کے تیل کی بھاتی ہیں۔ اس سوال کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے۔ اب اس کے بعد اس میں جو سوالات ہیں وہ سوال یہ ہے کہ اس مضمون میں کیا تجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ خدا کے نافرمان انسان کو اپنے آتشی تماچے سے خبردار کرے؟ بے شک تجھ میں سب طاقتیں خدا نے رکھی ہے، مگر تو اچھی طاقتوں کو کام میں لاتا ہے جس سے کسی کو تکلیف یا کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ مندرجہ بالا اقتباس کی سیاق و سباق کی روشنی میں تشریح کیجیے، یعنی کہ یہ جو باتیں کہی گئی ہے کہ تجھ میں اتنی طاقت ہے کہ تو چاہے تو دوسرے انسان کو سدھار سکتا ہے، لیکن تو یہ سارے کام کو نہیں کرتا ہے۔ مضمون کے اس ٹکڑے کی تشریح کرنے کو ہم سے کہا جا رہا ہے، تو اس کا جواب ہم اس طریقے سے دیں گے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ کے اندر وہ قوت رکھی ہے کہ آگ چاہے تو اپنی آتشی تماچے سے اللہ تعالیٰ کے نافرمان بندے کو خبردار کر دے، لیکن آگ اپنے آتشی تماچے کو استعمال میں نہیں لاتی ہے تاکہ اسے کسی بندے کو تکلیف نہ پہنچے، کسی بندے کو پریشانیوں کا سامنا نہ کرنا پڑے، لہٰذا آگ ساری چیزیں دیکھتی ہے لیکن ان چیزوں میں دخل اندازی نہیں دیتی، بلکہ ہر اس جگہ اپنے آپ کو پیش کرتی ہے جہاں پر انسانوں کو فائدے ہو۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے آگ کے اندر اچھی اور برے دونوں طاقتیں رکھی ہے، اور آگ اچھی طاقتوں کو استعمال میں لاتی ہے، بری طاقتوں کے استعمال میں نہیں لاتی۔ آگ کو دونوں طاقتیں یاد ہے، لیکن انسان کے اندر بھی رب تبارک و تعالیٰ نے اچھائی اور برائی کو بھی رکھا ہے، لیکن انسان اچھائی کو استعمال میں نہیں لاتا ہے، برائی کو استعمال میں لانے کی کوشش کرتا ہے۔ مضمون کے اس ٹکڑے سے مضمون نگار یہی کہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب اس میں سوال یہ کہ کچھ لفظ دیے گئے ہیں جس کے ضد ہم سے لکھنے کو کہا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ پہلا ہے اس میں بیکار، دوسرا ہے ذلت، تیسرا ہے بدبو، خوبصورت، مالک اور روشنی۔ یہ اس میں لفظ دیے گئے ہیں۔ اب اس کے ضد کو بنانے کو ہم سے کہا جا رہا ہے، تو ہم اس کا ضد اس طور پر بنائیں گے کہ بیکار، تو اس کے اپوزٹ یعنی ضد ہوگا کارآمد۔ دوسرا ہے ذلت، اس کا جو اپوزٹ ضد بنائیں گے وہ عزت، اور تیسرا بدبو، اس کے جو ہم اپوزٹ یعنی ضد بنائیں گے وہ خوشبو، اور اس کے بعد ہے خوبصورت، اس کا جو ضد ہوگا وہ بدصورت ہوگا، پھر مالک ہے تو اس کا ضد نوکر ہوگا، پھر روشنی ہے تو اس کا ضد تاریکی ہوگا یعنی کہ اندھیرا۔ یہ اس طریقے سے ہم ان الفاظ کے ہم ضد کو بنا کر کے ہم یاد کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب اس کے بعد سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنائیے۔ واحد سے جمع اور جمع سے واحد بنائیے، یہ الفاظ ہماری کتاب میں دیے گئے ہیں۔ اب اس میں سے ہمیں دیکھنا ہے کہ کون جمع ہے کون واحد ہے۔ تو پہلا ہے مخلوقات، یہ مخلوقات یہ مخلوق کی جمع ہے، یعنی کہ یہ جمع لفظ ہے۔ اب اس کا واحد ہمیں بنانا ہے، تو اس کے واحد ہو گئے مخلوق۔
मखलूक इसका वाहिद होगा। फिर दूसरा देखेंगे सबक, ये वाहिद है। अब इस वाहिद की हमें जमा बनाना है, तो इसकी जमा होंगे असबाक। फिर हम तीसरा लफ्ज़ हमारा जो दिया गया है वो मुल्क है, ये भी वाहिद है, इसके हम जमा बनाएंगे, इसकी जमा होगी ममालिक। फिर उसके बाद है ताल्लुकात, ये जमा है, अब इसकी हम वाहिद बनाएंगे, इसकी वाहिद होगी ताल्लुक। फिर उसके बाद जो लफ्ज़ है वो ये है तकलीफ़, तो ये वाहिद है, इसकी हम जमा बनाएंगे, इसकी जमा आएंगी तकालीफ़। फिर उसके बाद जो लफ्ज़ है वो ये है आमाल, तो ये जमा है, अब इसकी हम वाहिद बनाएंगे, तो इसकी वाहिद होगी अमल। इस तरीके से हम वाहिद की जमा और जमा की वाहिद को बनाएंगे, और हम ये जहन में रखेंगे कि किसकी वाहिद क्या है और उसकी जमा क्या है। वाहिद लफ्ज़ को याद रखेंगे और जमा लफ्ज़ को भी जहन में रखेंगे। फिर अगर हमारे सामने इसके अलावा भी कुछ अल्फाज आ जाएं तो आसानी के साथ हम उसके वाहिद या उसके जमा बना करके हम जवाब को देने में कामयाब हो जाएंगे। अब इसमें जो सवाल है वो ये है कि जुमले बनाकर जिनसियत को ज़ाहिर कीजिए, यानी कि ये कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं, इनको हमें जुमलों में इस्तेमाल करना है, और जुमला इस्तेमाल करने के बाद हमें बताना है कि ये इसकी जिनसियत क्या है, यानी कि ये मुज़क्कर है या मुअन्नस है, इस जिनसियत को हमें ज़ाहिर करना है। तो जुमला बना लेंगे खुशबू, तो हम लिखेंगे खुशबू बहुत तेज़ आती है, इसकी खुशबू अच्छी है, इसकी खुशबू बहुत अच्छी है। तो ये इसकी जिनसियत में क्या होगी, ये मुअन्नस, ये मुअन्नस है। फिर इसके बाद शराब, तो शराब अच्छी चीज़ नहीं है, ये भी मुअन्नस है। फिर इसके बाद है तेल, तेल बहुत खुशबूदार है, या तेल महक रहा है, तेल बहुत खुशबूदार है, तो ये मुज़क्कर है। फिर उसके बाद है खाक, तो हम खाक से पैदा किए गए हैं, ये मुअन्नस है। फिर इसके बाद है मखलूक, हम खुदा की मखलूक हैं, ये भी मुअन्नस है। उसके बाद है असर, तो उस पे मेरा असर हो गया, हाँ, या उस पे भूत का असर है, जो अक्सर हम बोलते हैं, उस पे भूत का असर है, तो ये असर मुज़क्कर है। तो इस तरीके से हम इसकी जिनसियत को ज़ाहिर करेंगे, और जुमला बनाने को कहा जा रहा है। तो जाहिर सी बात है, ये खुशबू है, तो हमने यहाँ पर खुशबू का इस्तेमाल कर दिया है, हमने यहाँ पे खुशबू का इस्तेमाल कर दिया है। तो खुशबू, तो इसको लफ्ज़ में हमें इस्तेमाल करना है, जुमले में इस्तेमाल करना है। तो उसकी खुशबू बहुत अच्छी है, या आप चाहें तो इससे लंबे जुमले बना सकते हैं कि खुशबू, तो वो मेरे पास आया एक खुशबूदार तेल लगाकर। इस तरीके से आप चाहें तो एक बड़ा सा जुमला भी बना सकते हैं, और चाहे तो छोटे छोटे जुमले बनाकर आप काम निकाल सकते हैं। तो हम इस तरीके से हम इसकी जिनसियत को ज़ाहिर करेंगे। पहले हम जुमला बना लेंगे, जुमले बनाने के बाद हम उस पर गौर करेंगे, तो इस जुमले में जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है उसकी जिनसियत क्या है, बोलने में वो किस तरीके से उसके लफ्ज़ अदा किए जा रहे हैं। अगर वो बोलने में आपके लगे कि हाँ नहीं ये मुअन्नस ही इस्तेमाल हो रहा है, तो आप फ़ौरन उसको मुअन्नस इस्तेमाल कर लें, मुज़क्कर तो उसकी जिनसियत को मुज़क्कर आप ज़ाहिर कर दें। इस तरीके से हमारा आज का ये चैप्टर मुकम्मल हुआ। इंशाअल्लाह रहमान आने वाला चैप्टर, आने वाला सबक हम आने वाले वीडियो में पढ़ेंगे। फिर से मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, अगर आप पहली मरतबा मेरे चैनल को विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को ऑन कर दें, ताकि हर आने वाले नई वीडियोज़ की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँच सके। ये बातें आप अपने जहन में महफूज कर लें, गौर व खौज करें, मुताला करें, रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आप जहन में बिठाने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह रहमान जब ये सारी बातें आपके जहन में बैठ जाएंगी तो आपके इम्तिहान में ये सारी बातें काम आएंगी, वहाँ पर आसानी के साथ आप उन सवालात के जवाबात को लिख पाएंगे।